أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج سے ہم انشاءاللہ نورانی قاعدہ جو ہے اس کو بھی ساتھ اسٹارٹ کریں گے. اللہ پاک ہم سب کو قرآن پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس طرح قرآن پاک یاد کرنا بہت ہی آسان ہے. آپ بچے کو ویڈیو لگا کر دے دیں اور وہ ساتھ ساتھ پڑھتا رہے تو اچھے طریقے سے بچہ تلفظ کے ساتھ قرآن پاک پڑھ سکتا ہے. الف با تا سا جیم حا خا دال ذال را ز سین شین صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف. یہ گرین لفظ جو ہیں یہ موٹے پڑ جاتے ہیں. قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا یا. اس کو بار بار سننے سے قرآن پاک بہت ہی آسان ہے. قاعدہ یاد کرنا گھر بیٹھے بچوں کے ساتھ بس تھوڑی سی آپ محنت کریں تو بچے قرآن پاک آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں.